اس کا جو میڈیکل سرٹیفکیٹ آیا تھا اس کے اندر حاجی کو بتایا گیا ہے کہ آپ کو ٹیسٹ ایکس رے بھی لینا ہے اور سی بی سی رپورٹ بھی رکھنا ہے بلڈ گروپ کے ساتھ. اس سے حاجیوں کو تھوڑی دقت ہوئی تھی کہ ان کو اسپتال جانا پڑتا تھا اور کافی پریشانی ہوتی تھی, پیسہ بھی ویسٹ ہوتا تھا. لیکن کل حج کمیٹی آف انڈیا نے ایک سرکولر نمبر 10 باہر کیا ہے, پیپر آؤٹ کیا ہے, اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ حاجی کو صرف میڈیکل سرٹیفکیٹ دینا ہے اور حاجی کو سی بی سی بھی نہیں کرانا ہے اور ٹیسٹ ایکس رے رپورٹ بھی نہیں کرانا ہے, جو کافی خوشی کی بات ہے. کتنی خوشی ہو رہی ہے, آپ کیا کچھ ہوا ہے اس کے ساتھ؟ بہت اچھی بات یہ ہے, کلین ڈکلیئر کرا تھا کہ آپ کو ایکس رے اور سی بی سی رپورٹ بھی دینا ہے, جس سے ہمیں کافی تکلیف پیدا ہوتی تھی اور لیبوریٹری میں جانا پڑتا تھا, اس کے لیے بھی کافی لائن لگتی تھی وہاں پر بھی, اور ٹیسٹ کا تھپ آنے بھی ہوتا تھا. تو یہ سمجھ لو انڈیا نے جو ڈیسیزن دیا ہے کہ اس مرتبہ یہ چیز کینسل کر کے لاسٹ ایئر بنوا رہے ہیں, آپ کو صرف میڈیکل سرٹیفکیٹ ہی دینا ہے ایم بی بی ایس سے اپروو کرا کے. وہ بہت ہی اچھا سراہنیہ فیصلہ ہے.